اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَسْرِنَ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرَنِ الَّلَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلِ الصَّالِحَاتِ وَتَوَاسَوْ بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْ بِالصَّبْرِ سامین اکرام آپ کے سامنے ایک مرتبہ پھر ہم اپنے اسی عنوان ظہور امام عیدی علیہ السلام قریب تر ہے کے بارے میں جو ہم ایک قویرنس کا پرگرام شروع کیا ہوا ہے اسی سلسلے میں آپ کے سامنے ایک مرتبہ پھر حاضر ہیں سب سے پہلے ہم آپ سب کے لیے رمضان المبارک کی اس بابرکت مہینے کے تمام جتنی بھی برکات ہیں اس کے لیے دعا گو ہے کہ پروردگار ہم سب کی اس ماہ مبارک میں جو بھی ہم صحیح کریں جو بھی ہم عبادات کریں پروردگار اس کو اپنی بارگاہ میں درجہ قبولیت عطا فرما اور ہمیں اس ماہ مقدسہ میں صحیح معنی میں امام زمانہ کی معرفت حاصل کرنے کی توفیق بھی عطا فرما سامعین کرام جیسے کہ ہم نے اپنے پچھلے اپیسوڈ میں خواب اور حقیقت کے عنوان سے ہم نے حقیقت خواب کے بارے میں گفتگو کی تھی اور آپ کو بتایا آپ سے عرض کیا تھا کہ انشاءاللہ ہم اگلی اپیسوڈ میں انتظار فرج حضرت امام مہدی علیہ السلام پر تھوڑی سی گفتگو کریں گے تو اسی سلسلے میں آج ہم انتظار فرج کے بارے میں تھوڑی سی گفتگو کریں گے جو کہ جو کہ صاحب کتاب جو ہے والے صاحب سید حسین محمد نقوی ایڈوکیٹ صاحب نے اپنی کتاب میں جو چیزیں درج کی تھیں اس کو ہم ایک, جس ایک کے طور پر اپنے عوام کے سامنے پیش کر رہے ہیں قرآن مجید میں انتظار کے معنی جو پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا ہے پرور کہ انتظار کرو میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں ہوں یہ سورہ یونس کی آیت نمبر 103 میں پروردگار عالم نے اپنے آپ کو بھی انتظار کرنے والوں کے ساتھ شامل کیا ہے تو جب ہم روایات اور حادیث کی طرف رجوع کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انتظار فرج اتنی عالی اور افضل ترین عمل قرار دیا ہے پروردگار عالم نے کہ وہ خود اس انتظار کے عمل میں ہمارے ساتھ شامل تو انتظار سے مراد ہے کہ کسی کے آنے یہ اگر ہم سادہ زبان میں انتظار کو ڈیفائن کریں تو وہ یہ ہے کہ کسی کے آنے یا کوئی واقعہ ظہور پذیر ہونے سے پہلے اس کا جب ویٹ کیا جاتا ہے تو اس کو انتظار کہتے ہیں اور انتظار کرنے والے کو منتظر کہا جاتا ہے تو انتظار کے معنی یہ بھی ہوئے کہ انتظار یعنی ہر وقت ہر آن ہر لمحہ ہر سیکنڈ اپنے آنے والے کا اور اس کی راہ میں آنکھیں لگی ہونی چاہیے یعنی انتظار اس طرح ہونا چاہیے کہ ہم ہر وقت اسی جستجو میں رہیں کہ کب ہمارے آنے والے امام نے آنا ہے کب امام ظہور فرمائیں گے ہمیں اس طرح انتظار کرنا چاہیے تو اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہر وقت ہر آن ہر لمحہ اپنے امام کے انتظار کو کس طرح کیا جا سکتا ہے تو اس زمن میں ہمارے چھٹے امام حضرت امام جعب سعادی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اپنے وقت کے امام کا انتظار اس طرح کرو کہ دن اور رات اپنے امام زمانہ کے ظہور اور قیام میں لگے رہو الانوار میں یہ روایت درج ہے کہ یعنی کہ ہر وقت ہم اپنے آپ کو تیار رکھیں اس جستجو میں رکھیں کہ ہمارے امام کا ظہور کب ہونا آنے والا ہے اسی زمن میں بہت سی روایات ہیں کہ جن میں کہا گیا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ماہ مبارکہ رمضان میں آسمان اور زمین کے درمیان آواز بلند کریں گے اور وہ آواز ہوگی اسی رم، رمضان المبارک کے ماہ میں اس رمضان کا بلند ہونا آواز کا بلند ہونا حتمی اور مسلم ہے کہ جب ظہور سے پہلے رمضان آئے گا تو جناب جبرائیل آواز دیں گے کہ آن جناب کا ظہور ہو گیا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم صرف اسی رمضان کے انتظار میں بیٹھے رہے کہ جب رمضان آئے گا جب جناب جبرائیل آواز دیں گے تب ہم اپنے امام کے ظہور میں آئے نہیں ایسا نہیں آپ کا ظہور کسی بھی وقت ہو سکتا ہے یہ تمام علامات جیسا کہ ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں ہمیں اس لیے بتائی گئی ہیں تاکہ ہم اپنی تیاری کر سکیں لیکن یہ اس کے لیے ضروری نہیں کہ وہ علامات ہوں گی تو امام تشریف لائیں گے نہیں امام کا ظہور کسی بھی وقت ہو سکتا ہے کسی بھی وقت ہو سکتا ہے اس لیے ہمیں ہر وقت ہر وقت اپنے امام کی انتظار میں رہنا چاہیے اور اپنے آپ کو صحیح معنوں میں منتظر بنانا چاہیے کہ ہم صحیح معنوں میں منتظر امام بنیں اسی زمن میں انسان منتظر کون ہے کون ہوگا انتظار منتظر انسان منتظر تو انتظار کے معنی واضح کرنے کے لیے ایک مثال اور آپ کے سامنے رکھ دوں کہ جس طرح نماز میں ایک فقعی مسئلہ ہے تجافی کا وہ یہ ہے کہ نماز باجمات ہو رہی ہے پیش نماز دوسری رکعت میں پہنچ گئے ہیں اور ایک نمازی وارد بارد مسجد ہوتا ہے اور وہ اللہ اکبر کہہ کے ساتھ نماز میں شریک ہو جاتا ہے. تو اب جب نماز کمپلیٹ ہونے لگے گی تو وہ جو آدمی جو کہ نماز میں بعد میں وارد ہوا ہے وہ اپنی دونوں ہتیلیوں کو زمین پر رکھ کر تھوڑا سا اٹھنے کی پوزیشن میں بیٹھا ہوگا اس لیے کہ جیسے ہی پیش نماز تشہد پڑھے تو یہ ان کے ساتھ دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو جائے اور عربی میں اس لمحہ اس حالت کو تجافی کہتے ہیں یعنی تجافی اپنے بدن کو زمین سے خالی کرنا یعنی انتظار کی وہ کیفیت کہ جیسے تشہد ختم ہو میں اپنی رکعت مکمل کرنے کے لیے کھڑا ہو جاؤں تو انسان زمین میں ایسی حالت کیوں بناتا ہے اس لیے کہ وہ آمادہ رہے کہ وہ اپنا اپنے آپ کو امادہ رکھتا ہے وہ انتظار کی حالت میں رکھتا ہے اسی طرح اسی طرح ایک اور حدیث آر, حدیث میں ہے کہ اے سا ہدایت اکٹھے ہو جاؤ اکٹھے ہو جاؤ اور کس پر اکٹھے ہو اپنے وقت کے امام کے انتظار میں اکٹھے ہو تو جب جیسے ہی آواز سنیں گے جناب جبرائیل کی تو اپنی آواز, آ, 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 آواز سنتے ہی دنیا اپنے دسترخانوں سے اٹھ کھڑے ہوں اور اپنے امام کی خدمت میں چلے جائیں ایسا انتظار چاہیے آیت اللہ کی ایک مسجد میں پیش اواز تھے انہوں نے ایک رات خواب میں دیکھا کہ ان کے استاد مرزا جواد آقا ملکی عرش پر ہیں اور تجافی کی حالت میں بیٹھے ہیں یعنی زمین پر اپنے ہاتھ رکھ کر ٹیکے ہوئے ہیں زانو بلند ہیں اور اپنی زبان پر کلمات کو جا جاری کر رہے ہیں کہ خدایا مجھے دنیا کے گھر میں نیم خیز قرار دے اور ہمیشہ رہنے والے گھر کی طرف لوٹ جانے کی توفیق دے اور مرنے سے پہلے موت کے لیے موت کے لیے امادگی عنایت کرو آقا شاہ برزدی آیت اللہ شاہ برزدی خواب سے بیدار ہوئے اور اپنے آپ سے کہا کیا مطلب تو انہوں نے فوراً اپنے استاد کو فون کیا تو ان کی اطلاع ملی کہ مرزا جواد آقا کچھ دیر پہلے انتقال کر گئے تھے یعنی انہوں نے اپنے شاگرد کو اپنی موت کی اطلاع دے دی تھی اب اس حد تک جب آپ کی وابستگی اپنے مرکز سے ہو جائے گی تو پھر آپ کو اشارے بھی ملنے شروع ہو جائیں گے یعنی انتظار کی وہ کیفیت اس حد تک اگر چلی جائے گی کہ ہم اپنے امام کے انتظار میں اس حد تک چلے جائیں گے کہ ہر وقت انہی کو سوچتے رہیں گے تو یقین جانیے کہ ہمیں پھر وہاں سے آواز بھی آئے گی ہمیں وہاں سے علقہ بھی ہوگا ہمیں چیزوں کا بتایا بھی جائے گا تب تو اب ان روایات کے متعلق اگر دیکھا جائے تو ایسی ایسی بے تحاشا روایتیں ہیں ایسی اتنی روایتیں ہیں کہ ہم اپنے امام کو یاد کریں تو صرف بہت کچھ ہو سکتا ہے لیکن یہاں ایک اور مسئلہ ہے وہ مسئلہ یہ ہے کہ امام کا انتظار اور امام کے اب جب ہم الاجل کی آوازیں تو دے رہے ہیں تو کیا ہم نے اپنی خود سازی کر لی یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ جو کہ آخری زمانے میں ہمارے لیے یہ بہت اہم چیز ہے کہ ہم اپنی خود سازی کریں کہ ہم اپنے امام کو الجل تو کہتے ہیں تو کیا ہمارے گھر آج اس طرح ہیں کہ ہمارے اگر امام آ جائیں تو ہم کیا کریں گے کبھی بھی نہیں اس لیے کہ عام کوئی بھی مہمان آ رہا ہو تو ہم اپنے گھر کی سجاوٹ کرتے ہیں اس کو صاف ستھرا کرتے ہیں اپنے آپ کو صاف ستھرا کرتے ہیں لیکن کیا ہم اپنے امام کو جب بلا رہے ہیں الجل کہہ رہے ہیں تو کیا ہمارے دل اتنے صاف ہیں کیا ہمارے گھر اتنے صاف ہیں کہ ہمارا دل اتنا معتبر ہو چکا ہے اتنا پاک ہو چکا ہے کہ ہمارے جب امام تشریف لے کر آئیں تو امام امام کی کوئی بےد بھی ان کی شان میں نہ ہو جائے واقعات تاریخ میں بھرے پڑے ہیں لیکن انتظار کی ایک عام مثال اور میں آپ کو دے دوں کیونکہ میرا تعلق بینکنگ سے ہے کہ اگر کسی ادارے میں یہ اطلاع ہو جائے کہ ان کی کارکردگی جانچنے کے لیے آڈٹ ٹیم آنے والی ہے تو اب آپ بتائیے کیا وہ ٹیم خاموش یا وہ ادارہ خاموشی سے بیٹھا رہے گا جس طرح ہر بینک میں ہر سال آرڈٹس ہوتے ہیں ہر ادارے میں آڈٹ ہوتے ہیں تو وہ برانچ یا وہ ادارہ اپنے تمام کاغذات کو جانچ پڑتال کر کے درست کر رہا ہوتا ہے کہ ہم کم سے کم غلطیاں آڈٹ نکالے لیکن یہ تو وہ عظیم احتساب کی عدالت کے مالک آ رہے ہیں کیا ہم نے اپنا اتصاب کیا یا ہم انتظار میں ہی بیٹھے ہیں کہ جس ساتھ امام آئیں گے تو ہم اپنے کوئی درست کر لیں گے نہیں سرکار ایسے نہیں ہے ایسے قطن نہیں ہے ہمیں اپنے آپ کو اپنے آپ کو ٹھیک پہلے کرنا ہے تب ہی ہم امام کی بارگاہ میں جائیں گے اور یہ ٹھیک کرنا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے آج انسان جس لیول کے اوپر ذینی سطح کے طور پر پہنچ چکا ہے تو تاریخ کے حوالے ہمیں بتا رہے ہیں اور آج کا معاشرہ ہمیں بتا رہا ہے کہ انسان نے اتنی زیادہ ترقی کر لی ہے کہ وہ اب آخری زمانہ کے جہاں پر تباہی آنی ہے وہ انسان کی اس ترقی کے بارے میں ہی ہوگا اس لیے کہ بڑھتا ہوا انسانی دماغ ترقی انسان کو تباہی کی طرف لے کر جا رہا ہے وسائل تیزی سے کم ہو رہے ہیں موجودہ آبادی کی ضروریات پوری کرنے کے لیے زمین کا ایک تہائی حصہ باقی رہ گیا ہے اور انسان اس کو بھی اپنی دسترس میں لینے کے لیے جد و جہد میں لگا ہوا ہے وہ اپنے آپ کو اس لیول کے اوپر لے گیا کہ انسان اب ترقی پذیر اقل انسانی اور معیشت مشیت،, مشیت الہی کے برابر اپنے آپ کو لے کر آنا چاہ رہا اس لیول پر انسان کا دماغ ترقی کر چکا ہے یہ جو آپ کو آج اے آئی کی ڈیولپمنٹ نظر آ رہی ہیں ابھی آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ کچھ دنوں پہلے پر پچھلے ویک میں ایک خبر آئی تھی کہ روبوٹ جو ہے وہ بے کابو ہو گیا تھا اور اس نے لوگوں کو ہی مارنا شروع کر دیا تھا تو انسان اس حد تک ترقی کرتا جا رہا ہے کہ جہاں پر اب وہ تباہی کے دہانے تک پہنچ رہا ہے اور یہ جو اب تیسری عالمی جنگ جس طرف بڑھ رہی ہے وہ انسان کے کنٹرول سے باہر ہو اس نے کہ وہ مشینوں کی جنگ ہے لیکن دوسری طرف ہم اگر اپنے آپ کو دیکھیں ہم مسلمانوں میں دیکھیں اور خاص طور پر ہم ایز اے یہ چیز دیکھیں کہ جو کہ ہم اس چیز کے دعوے دار ہیں کہ ہمارے امام ہیں کیا ہم نے اپنے آپ کو ڈیولپ کیا؟, کیا ہم نے اپنی بچوں کو اس لائن پر لے کر آ رہے ہیں کہ وہ ٹیکنالوجی میں اتنی ایڈوانسمنٹ حاصل کر سکیں کہ وہ دنیا کا مقابلہ کر سکیں تو یہی ہمارے انتظار کی کیفیت ہونی کہ ہم اپنے بچوں کو اس حد تک لے کر جائیں کہ ہمارے بچے دنیا کے دنیا کو کمپیٹ کر سکیں لیکن انفارچونیٹلی آج ہماری یہ چیزیں بہت دور ہیں نہ ہی اس کے اوپر کوئی زور دیا جا رہا آج بہت اچھا ہے مجالس ہو رہے ہیں بہت اچھا ہے ممبر آباد ہیں سب کچھ آباد ہے لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ ہمارے تعلیمی ادارے ہمارے لوگوں سے خالی ہیں ہماری یونیورسٹیز لوگوں سے خالی ہیں ہماری ٹیکنالوجی کے ادارے ہمارے لوگوں سے خالی ہیں اس لیے کہ جب ساری ساری راتوں میں ہم مصروف رہیں گے تو صبح کیا ٹیکنالوجی حاصل کریں گے کیا علم حاصل کریں گے جبکہ قرآن ہمیں کہہ رہا ہے بار بار کہہ رہا ہے تفکر کرو تدبر کرو قرآن ہمیں بار بار یہ درس دے رہا ہے کہ سیکھو لیکن ہم سیکھنے سے ماں ہیں ہمیں لگایا ہی اس طرف جا رہا ہے جو وہ ہمارے ادارے جس طرح اگر ہم اتصاب کا ادارہ دیکھتے ہیں کسی بھی ملک کے اندر تو ہمارے تشیعوں میں بھی اتصاب کا ادارہ ہے میں اس ٹاپک پہ بولنا نہیں چاہ رہا لیکن اتصاب کا ادارہ ہے لیکن وہاں سے اتصاب اسی طرح ہو رہا ہے جس طرح ہمارے ملک میں اتصاب ہو رہا ہے تو ضرورت اس عمر کی ہے کہ ہم سب اپنا اتصاب آپ کریں اور اپنے آپ کو منتظری منتظر امام قرار دیں اس لیے کہ جب تک ہماری وہ کیفیت نہیں آئے گی انتظار کی کیفیت نہیں آئے گی اور خالی انتظار نہیں ہم اپنے آپ کو اپ گریڈ بھی کریں اس کا صحیح پرپز استعمال کریں کہ ہم اپنے امام کے کس طرح مدد کر سکیں گے اس لیے کہ امام کی مدد ہمیں کرنی ہے اگر مدد نہیں کرنی تو پھر ہمارا اس تخلیق کا مقصد ہی نہیں ہے ہمارا تخلیق کا مقصد صرف یہ مجلس ماتم نہیں ہے ہمارا تخلیف کا مقصد یہ ہے کہ ہم دنیا میں اپنے امام کی مدد کریں آج کے وقت کے امام کی مدد کریں تو دعا ہے کہ پروردگار ہمارے ان تمام مجالس کو ہماری ان تمام محفلوں کو ہمارے تمام لوگوں کی ہم سب کی سوچ کو پروردگار ہمیں اس طرف لے کر جا کے جہاں پر ہم اپنے امام کا صحیح معنوں میں منتظر اپنے آپ کو بنا سکیں اور جس وقت ظہور ہو تو ہم فوراً امام کے سامنے جائیں اور امام کی مدد فرمائیں اور امام کی مدد کرنا آسان دور نہیں ہوگا آگے آ چل کے ہم وہ بھی بتائیں گے کہ کتنا مشکل ترین دور شروع ہوگا جب امام کا ظہور ہو تو دعا ہے کہ پروردگار ہم سب کو صحیح معنوں میں معرفت امام زمانہ قرار دے اور اس ماہ مقدسہ میں ہمیں امام کے اقوال پر صحیح معنوں پہ چلنے کی توفیق عطا فرما اور ہمیں اپنے آپ کو درست کرنے کے لیے اپنی خود سازی کے لیے پروردگار ہمیں